یہ سبق ایک سوال کے جواب میں دے رہا ہوں۔ کئی لوگوں نے پوچھا کہ بھئی یہ چھینک آنا کیا چیز ہے، کیسے چھینک شروع ہوئی؟ اس لیے کہ ہمارے اس معاشرے میں چھینک کو برا سمجھا جاتا ہے۔ کئی جگہ ملکوں میں بھی دیکھا گیا کہ کسی کو چھینک آئی تو فوراً کہیں گے سوری، چھینک آئی تو فوراً منہ بگاڑیں گے۔ اس لیے چھینک کے بارے میں اسلامی جو نظریہ ہے وہ سن لیجئے۔ سب سے پہلے چھینک حضرت آدم علیہ السلام کو آئی تھی۔ یہ حدیث شریف میں آتا ہے کہ اللہ تعالی نے جب حضرت آدم علیہ السلام کو پیدا فرمایا اور روح ان کی ناک تک پہنچی تو ان کو چھینک آئی۔ اس پر حضرت آدم علیہ السلام نے کہا الحمدللہ، تو اللہ نے جواب میں کہا آدم رحمک ربک، اے آدم تمہارا رب تم پر رحم فرمائے۔ یہ حدیث بزار میں ہے اور ترجمان السنہ میں بھی ہے۔ اس سے پتہ چلا کہ چھینک کی ابتدا یہ حضرت آدم علیہ السلام سے ہوئی ہے، اور چھینک آثار حیات میں سے اور باعث رحمت ہے، باعث نحوست نہیں ہے۔ آج کل کے زیادہ پڑھے لکھے لوگ اسے نحوست سمجھتے ہیں، یہ نہیں۔ اسی لیے آج تک چھینک آنے پر الحمدللہ کہنا سنت آدم میں شمار ہوتا ہے، اور نہ صرف یہ کہ سنت آدم ہے بلکہ سنت نبوی بھی ہے۔ اسی طرح الحمدللہ کے جواب میں یرحمک اللہ کہنا اسی سنت کے مطابق ہے۔ افسوس ہے کہ آج کل مسلمانوں نے اس سنت کو ترک کر کے نئے نئے الفاظ اپنی طرف سے تراش لیے ہیں، بلکہ بہت سے لوگ تو چھینک کو برکت کے بجائے نحوست سمجھتے ہیں۔ یہ ان کی عقلوں پر پردے پڑے ہوئے ہیں۔ چھینک آنا صحت اور دماغ کے ہلکا ہونے کی علامت ہے، اس لیے جس کو چھینک آئے وہ اس نعمت پر اللہ کا شکر ان الفاظ میں ادا کرے الحمدللہ، اور سننے والے پر واجب ہے کہ اس کے جواب میں یرحمک اللہ کہے، اور جس کو چھینک آئے وہ ان دعائی الفاظ یرحمک اللہ کا یوں جواب دے یہدیکم اللہ ویصلح بالکم۔ صحیح بخاری شریف میں یہ حدیث ہے۔ ان کے علاوہ حدیث میں مندرجہ ذیل الفاظ بھی آئے ہیں۔ الحمدللہ رب العالمین۔ ابو داؤد میں یہ الفاظ ہیں الحمدللہ علی کل حال۔ ابو داؤد اور ترمذی میں بھی یہ الفاظ ہیں۔ اور ایک نسخہ سن لیجئے، حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اگر چھینک کے وقت آدمی الحمدللہ علی کل حال پڑھ لے تو پھر انشاءاللہ نہ ڈاڑھ میں درد ہوگا نہ کان کی تکلیف ہوگی۔ جب بھی چھینک آئے تو یہ جملہ کہہ دے الحمدللہ علی کل حال۔ یہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے شاگردوں کے سامنے بیان کیا کرتے تھے۔ اس لیے یہ چھینک کے متعلق جو اسلامی تعلیم ہے وہ میں نے آپ کو بتا دی کہ چھینک آنا یہ صحت کی علامت ہے۔ اگر کسی کو چھینک نہ آوے تو یہ اس کی بیماری ہے، یہ یاد رکھنا، وہ بیماری کی علامت ہے، اسے چھینک نہیں آتی۔ بس یہ کہ جب چھینک آئے تو ذرا کپڑا جو ہے وہ منہ پہ رکھ لے آدمی، اور تھوڑا آواز زیادہ سے زیادہ نہ نکلے، کم سے کم آواز نکلے، تھوڑا اس کا خیال رکھ لے آدمی۔ لیکن یہ حضرت آدم علیہ السلام سے شروع ہوئی ہے، اور حضرت آدم علیہ السلام اور اللہ تعالیٰ خود حضرت آدم علیہ السلام نے کہا الحمدللہ، اور اللہ نے جواب دیا رحمک ربک۔ یہ بہت بڑی چیز ہے، اس لیے چھینک کو منحوس نہ سمجھیے گا، یہ باعث برکت باعث رحمت چیز ہے۔ اب میرے ساتھ پڑھ لیجئے سبحان اللہ
لا الہ الا اللہ والحمد للہ. دیکھیے اتنا پڑھا، یہ سیدھا عرش پر جا کر طواف کر رہا ہے یہ جملہ، اور اللہ کے سامنے تذکرہ ہو رہا ہے. حدیث شریف میں فرمایا کیا تم نہیں چاہتے کہ اللہ کے دربار میں تمہارا تذکرہ ہو؟ میں نے پڑھا، میرا تذکرہ میرا اللہ کے دربار میں ہو رہا ہے. اللہ تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین آمین. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم لك الحمد كله ولك المن كله، لك الشكر كله ولك الملك كله، لك الخلق كله ولك الفضل كله، وإليك يرجع الأمر كله، وإليك يصعد الكلم الطيب كله. اللهم لك الحمد بالإسلام، لك الحمد بالإيمان، لك الحمد بالقرآن، لك الحمد حتى ترضى، لك الحمد إذا رضيت، لك الحمد بعد الرضا. اے اللہ ہمارے گناہوں کو معاف فرما، اے اللہ ہماری خطاؤں سے درگزر فرما، اے اللہ پورے تالی پورا والوں کو قبول فرما، ان کے قرب و جوار والی بستیوں کو قبول فرما، جتنا مجمع آیا ہے ان سب کو قبول فرما. اے اللہ میری تشکیل پر جو روزانہ 100 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنے کی عادت ڈالے، اے اللہ اس کی ساری دعاؤں کو قبول فرما، اس کی ساری پریشانیوں کو دور فرما، اور جس نے 5 لاکھ مرتبہ پڑھنے کا ارادہ کیا ہو اے اللہ اس کو پورا کرنے کی توفیق عطا فرما. اے اللہ جس کرم سے آپ نے ہمیں یہاں جمع کیا ہے، تیرے اسی کرم سے جنت الفردوس میں تیرے نبی کے پڑوس میں ہماری قیامت تک کے آنے والی نسلوں کے ساتھ تو ہم سب کو جمع فرما دے. اے اللہ اگر آپ نے ہمارا نام سعید اور نیک بختوں میں لکھا ہو تو ہمارا نام انہیں میں لکھے رکھیو، اور اگر آپ نے ہمارا نام شقی اور بدبختوں میں لکھا ہو تو ہمارا نام ان کی فہرست سے مٹا دینا، اور نیک لوگوں کی فہرست میں ہمارا نام لکھ لینا. لکھنا بھی آپ کا کام ہے، مٹانا بھی آپ کا کام ہے، لوح و قلم بھی آپ کے پاس ہے. اے اللہ وہ چیزیں جس کا لینے کا ہم ارادہ کرتے ہیں مگر آپ ہمیں دینا نہیں چاہتے، اے اللہ اس کی محبت ہمارے دلوں سے نکال دے، اس کا خیال نکال دے، اس گلی میں آنے جانے کو ختم فرما دے، اور وہ چیزیں جس کا لینے کا ہم ارادہ نہیں کرتے مگر آپ ہمیں دینا چاہتے ہیں اس کی محبت ہمارے دلوں میں ڈال دے، اور اس گلی میں آنا جانا آفیت سے ہمارے لیے آسان فرما دے. اے اللہ ہم سب کی جھولیوں کو ہدایت سے بھر دے، ہم سب کی جھولیوں کو امن و امان سے بھر دے. اے اللہ جو مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھے میری ساری دعاؤں میں اس کا پورا حصہ عطا فرما، اور اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.